دف بجا کر بچیوں نے کہا کیا کہا وہ شعر پیش کر کے یہ کلام ہا طالع بدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله دعا جہاں بچیوں نے یہ کہا جہاں حضرت حسان بن ثابت نے یہ کہا وأحسن منك لم تركت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء وہاں جہاں حضرت حسان نے یہ کہا جہاں بچیوں نے یہ کہا وہاں فرقان نے یہ کہا يا أبا الزهراء بالذي صنع لا تخيبنا يا سيدي نحن جيرانا يا سيدي نحن ضيفانا الله الله يا أبا الزهراء بالذي صنع يا سيدي نحن ضيفانا الله الله يا أبا الزهراء بالذي صنع لا تخيبنا يا سيدي نحن ضيفانا يا سيدي نحن الله الله روح يا سيدي في حضرتنا يا سيدي في حضرتنا الله الله يا أبا الزهراء بالذي صنع لا تخيبنا يا سيدي نحن جيرانا يا سيدي نحن جيرانا الله الله يا برق شامي بلغ سلامي يا برق شامي بلغ سلامي إلى محمد يا سيدي بدر التمام يا سيدي بدر التمام الله الله يا أبا الزهراء تخيبنا يا سيدي نحن جيرانا يا سيدي نحن جيرانا يا سيدي نحن جيرانا يا سيدي نحن جيرانا نبي کا نام جب میرے لبوں پر بچت کرتا ہے نبی کا نام جب میرے لبوں پر بچت کرتا ہے نہ ہو بھی میری شریانوں کے اندر رقص کرتا ہے نہ ہو بھی میری شریانوں کے اندر رقص کرتا ہے وہ صحرا میں بھی پانی پلا دیتے ہیں پیاسوں کو ان کی انگلیوں میں بھی سمندر رقص کرتا ہے کہ ان کی انگلیوں میں بھی سمندر رقص کرتا ہے یہ اس کے پاس کیسی بھی رسی لگی ہے لوگوں کی اس کا نام لے لے کر یہ
جس کا نام لے کر مظفر رقص کرتا ہے، جس کا نام لے کر مظفر رقص کرتا ہے، آل العارفین آل العارفین آل سروری یسیدی مستبشیرینا، یسیدی مستبشیرینا، اللہ اللہ یا ابا زہرا، بالذی صنعت طیبنا یسیدی نحن جیرانا، آئیے اب حضور کا میلاد مناتے ہیں، منانا ہے میلاد، کس کس نے منانا ہے، کس کس نے منانا ہے حضور کا میلاد، میرے ساتھ مل کے کہے گا کیا، آ گئے سرکار، آ گئے سرکار، آ گئے سرکار، آ گئے سرکار، نبیوں کے سردار آ گئے، سرکار آ گئے، سرکار آ گئے، سرکار نبیوں کے سردار، بے سہاروں بے قراروں کے بن کے غم پار آئے، بن کے غم پا، اللہ او اللہ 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 او اللہ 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 او اللہ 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 او اللہ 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 او اللہ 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 آنے والے ہوں گے اور آصف بھائی بھی انشاءاللہ پڑھیں گے، تو میں تین اشعار سونا آیا تھا صدقے نکلیا مزار چلے پورا، مگر ایسے کہ مختصر وقت میں ہمارے آصف بھائی بھی پڑھ لیں، تو ان کے بعد ان کی بھی باری ہے انشاءاللہ، تو بابا دے بلند درود پاک صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علی تیرے جا سوڑا نبی، لبان تے تاج ہوئے کوئی
مینو تے بس اینا پتا کہ تیرے جیا کوئی نہیں تیرے جیا کوئی نہیں وادی والی بستی بستی دیوانوں کا نارا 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 حقے سونا آیا تے سچ گئے نے گلیاں بازار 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 سرکار کی آمد دلدار کی آمد ہاتھ اٹھا کر بولو لہرا کر بولو لہرا کر بولو رج بچ کے بولو رج رج کے بولو پیارے کی آمد دل بھر کی آمد دلدار کی آمد منتھار کی آمد ذرا اونچا بولو ذرا اونچا بولو لہرا کر بولو لہرا کر بولو پرچم ہلا کر بولو ہاتھ ہلا کر بولو لہرا کر بولو آقا کی آمد مرحبا حقے سونا آیا اس سچ گئے نے گلیاں بازار سونا آیا اس سچ گئے نے گلیاں بازار سانی نہ کوئی میرے سونے نہ مل پالدا سانی نہ کوئی میرے سونے نہ مل جھ پالدا سانی نہ کوئی میرے سونے نہ مل جھ پال لب کے لے آوا کی تو لب کے لے آوا کی تو سونا تیرے نال دا سونا آیا تے سچ گئے نے گلیاں بازار سونا آیا تے سچ گئے نے گلیاں بازار سرکار کی آمد دلدار کی آمد ابو لہب نے سہیبا کو آزاد کیا تھا اس انگلی کے اشارے سے تو اسے اس انگلی نے فائدہ دیا قبر میں عذاب کب ہو گیا انگلی سے راحت ملی اگر ہم حضور کے عاشق ہو کر ہاتھ اٹھائیں گے تو ہاتھ فائدہ نہیں دیں گے ضرور دیں گے تو ہاتھ اٹھا کے کہو سرکار کی آمد دلدار کی آمد سر اونچا بولو سب جھونک بولو لب جھونک بولو لہرا کر بولو لہرا کر بولو سر اونچا بولو سب جھونک بولو لب جھونک بولو آقا کی آمد مرحبا حقے سونا آیا اس سچ گئے نے گلیاں بازار سونا آیا اس سچ گئے نے گلیاں بازار کر کے اشارہ سونا سورج نو موڑدا کر کے اشارہ سونا سورج نو موڑدا اپے چن توڑدا تے اپے چن جوڑدا اپے چن توڑدا تے اپے چن جوڑدا بکڑی بناوے میرے بکڑی بناوے میرے نبی دا اشارہ سونا آیا اس سج گئے نے گلیاں بازار سونا آیا اس سج گئے نے گلیاں بازار سرکار کی آمد دلدار کی آمد ذرا اونچا بولو ہر سنی بولے ہر عاشق بولے ہر عاشق بولے کہندی اے حلیمہ مکھ ویکھ لنج پالدا کہندی اے حلیمہ مکھ ویکھ لنج پالدا میں لب کے لے آواں کی تو لب کے لے آواں کی تو سونا تیرے نال دا سونا آیا اس سچ گئے نے گلیاں بازار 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 سونا اے من ہونا اے سونا اے من ہونا اے آمین تیرا لال جی کب ساتھ سونا اے آمین تیرا
سادیا سادیا واری رتبہ نہ کوئی تولے اللہ ہر کیڑا او دریس کرے جدے مو وچ رب بولے تیریا کیا بات تیریا کیا تیریا کیا آخری میں ہاتھ اٹھا کر کہہ دے بلند آواز سونا آیا سچ گئے گلیاں بازار سونا آیا آیا گلیاں سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت دیکھ رہے ہیں جناب اقبال محترم صاحبزادہ الحاج محمد اویس رضا قادری صاحب تشریف لے آئے دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید بلا تاخیر اور بلا تمہید وطن پاکستان کی عظیم ہستی جو کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے میں کہا کرتا ہوں دور حاضر کے سنا خانوں میں آپ امام کی حیثیت رکھتے ہیں میرے پاکستان کا بہت بڑا نام پروقار لہجہ جن کے پڑھے ہوئے کلام پاکستان کے ممتاز اور معروف سنا خان سن کے یقیناً نعت خوانی سیکھ رہے ہیں ہمارے درمیان فقط سنا خان نہیں بلکہ ایک یونیورسٹی جو ہے وہ جلوہ افروز ہے میں بھرپور نعروں کی گونج میں دعوت دے رہا ہوں عالمی شہرت یافتہ سنا خان عزت ماب محترم الحاج محمد اویس رضا قادری صاحب روشنیوں کے نگر کراچی سے نعت کی روشنی لے کے شہر لاہور داتا کی نگری میں اپنی خدمات سر انجام دیں گے اسی روشنی کو آپ دیکھ رہے ہیں پوری دنیا میں پھیلتے ہوئے عالمی شہرت یافتہ دنیا کو کوئی ایسا خطہ نہ ہوگا جہاں آپ کی آواز میڈیا کے ذریعے نہ پہنچی ہو تشریف لا کے میرے آقا کریم مدنی تاجدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور نظران عقیدت نظران محبت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے آپ بھرپور نعرہ لگا کے استقبال کریں گے نعرہ تکبیر ایسے نہیں سبھی مل کے ذرا ایک ہاتھ اٹھا کے اللہ رب العزت کی وحدانیت کا ذکر نعرہ تکبیر اور اپنے آقا کے نام پر دونوں ہاتھ بلند کرنے ہیں اور یا رسول اللہ کہنا ہے کہیں گے نا نعرہ رسالت اور اونچی ذرا نعرہ رسالت مجمع کافی ہے آواز اس کے مطابق بہت کم ہے مل کے ذرا نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ تحقیق فیض رضا جاری رہے گا فیض رضا الحاج محمد اویس رضا قادری سے ہے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تیرے قدموں میں جو ہیں غیر کا منہ کیا دیکھیں کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے طلبہ تیرا تیرے ٹکڑوں
پیروں سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا، پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اللہ دا نام لئیے مولا دا نام لئیے، اللہ دا نام لئیے مولا دا نام لئیے لئیے، اللہ دا نام لئیے مولا دا نام لئیے لئیے، اللہ دا نام لئیے مولا دا نام، اللہ دا نام لئیے مولا دا نام لئیے، اللہ دا نام لئیے مولا دا نام لئیے، ایک پلہ غافل ہوئیے ایک پلہ غافل ہوئیے، صبح تے شام لئیے اللہ دا نام لئیے مولا دا نام لئیے لئیے، اللہ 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 اللہ، اللہ دا نام لئیے مولا دا نام لئیے، ہر شے دا خالق اللہ مالک تیرا رازق اللہ، بولو ہر شے دا خالق اللہ مالک تیرا رازق اللہ، ہر شے دا خالق اللہ مالک تیرا رازق اللہ، او دی عبادت کریے او دی عبادت کریے، اس کو انعام لئیے اللہ دا نام لئیے مولا دا نام لئیے لئیے، اللہ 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 اللہ، اللہ دا نام لئیے مولا دا نام لئیے، رب دے پیارے اُتے ہاں ربی آقا اُتے، رب دے پیارے اُتے ہاں ربی آقا اُتے، رج رج درود پڑھیے پڑھیے رج رج درود پڑھیے پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم، رج رج درود پڑھیے رج رج درود پڑھیے، دامن نو تھام لئیے اللہ دا نام مولا دا نام لئیے لئیے، اللہ دا نام لئیے مولا دا نام لئیے لئیے، اللہ دا نام لئیے مولا دا نام لئیے، دامن ولیاں دا پھڑیے او اللہ نو راضی کریے، دامن ولیاں دا پھڑیے اللہ نو راضی کریے، توحید میں خانے جو بھر بھر کے جام لئیے اللہ دا نام لئیے مولا دا نام لئیے، اللہ دا نام لئیے مولا دا نام لئیے، آنکھاں یقین آنکھاں نال یقین آنکھاں، قائم توحید اُتے جدڑی تمام رہیے اللہ دا نام لئیے مولا دا نام لئیے، صبح تباوے کوئی بٹ
ہے بڑا نور کا اللہ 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 صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بڑا نور کا صدقہ دینے نور کا آیا ہے تارا نور کا صدقہ دینے نور کا آیا ہے تارا نور کا اللہ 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 جو گدا دیکھو لیے جاتا ہے توڑا نور کا جو گدا دیکھو لیے جاتا ہے توڑا نور کا جو گدا دیکھو لیے جاتا گے توڑا نور کا ارے نور کی سرکار ہے کیا اس میں توڑا نور کا اللہ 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 میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا بھر دے پیالہ نور کا ارے نور دن دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا اللہ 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 تاج والے دیکھ کر تیرا امام نور کا لاہور والے بڑے بڑے خوش نصیب ہو تم داتا کا مزار بھی یہاں پر ہے بادشاہی مسجد بھی یہاں پر ہے اور بادشاہی مسجد میں کیا کیا نہیں پڑا حضور کا مبارک اصحابی ہے آقا کے منہ مبارکہ شریف بھی ہیں حضور کا پیارا پیارا نورانی امامہ بھی موجود ہے جایا کرو زیارت کیا کرو تاج والے دیکھ کر تیرا امامہ نور کا شرمندہ نہیں کر رہا آپ شرمندہ نہیں کر رہا پوچھ رہا ہوں کتنی دفعہ گئے ہو دیکھنے کے لیے زیارت کرنے کے لیے کتنی دفعہ آپ میں سے کئی لوگ میں ہوں گے جانے والے لیکن کئی میں سمجھتا ہوں ایسے ہوں گے جو بیچارے وہ دماغ جائے تو نا کہ دل یہاں کچھ آئے تو ہیں دیوانوں حضور کا پیارا پیارا مبارک امامہ یہاں موجود ہے زیارت کرنا زیارت کرنا امامہ شریف حضور کا اعلیٰ فرماتے ہیں کہ تاج والے دیکھ کر تیرا امامہ نور کا تاج والے تاج والے تاج والے دیکھ کر تیرا تیرا امام نور کا سر جھکاتے ہیں الہی بول والا نور کا اللہ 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 بولو تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا آقا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا
اللہ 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 اے رضا اچھے رضا سچے رضا پیارے رضا مرشد رضا سونے رضا احمد رضا میرے رضا میرے رضا میرے رضا اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور غیب کہ ہو گئی میری غزل بڑھ کر قصیدہ نور کا اللہ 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 اللهم صل وسلم وبارک علیہ میں ڈھڈھونا کراں بیٹھ زاری میں ڈھڈھونا کراں بیٹھ زاری میں ڈھڈھونا کراں سارا میں پایا کوئی دیس تیڑے جو خبر آیا نہ دسیا ٹھکانا کوئی جان دیواری آ میں ڈاڈھو ڈھولا کرا بیٹھ زاری میں مکدی مکاوا میں مکدی مکاوا تجھتے ہو میں ہاری میں ڈھولا کرا بیٹھ زاری تو لجپال ساول لجپال ڈھولا تو لجپال ساول تو لجپال ڈھولا میڈی زندگی ہے تھڈے نال ڈھولا میڈی زندگی ہے تھڈے نکاری میں ڈھولا کرا بیٹھ زاری میں ڈھولا کرا بیٹھ زاری میں مکدی مکاوا میں مکدی مکاوا تجھتے ہو میں ہاری میں ڈھولا کرا بیٹھ زاری جدو نظرانے تکیا اے رخ یار دا مرض ودھتا گیا شوق دیدار دا نا
نبضاں پھڑ پھڑ حکیموں طبیبوں تسی پے نب دیو کی اس بیمار چوں حکیم طبیبا دے وسدی گل حکیم طبیبا دے وسدی گل نہیں میرے مرض دا غور کوئی بھی حل نہیں تو آ کے دکھا جا صورت پیاری آ میں ڈاڈھو نا کرا بیٹھ زاری آ میں ڈاڈھو نا کرا بیٹھ زاری میں مقدی مقام میں مقدی مقام تو جتے ہو میں ہاری آ میں ڈاڈھو نا کرا بیٹھ زاری آ میں ڈاڈھو نا کرا محمد آیو صلی اللہ سب گایو مٹھڑو محمد آیو صلی اللہ سب گایو بھلی کرے آیا بھلی کرے آیا ہو بھلی کرے آیا بھلی کرے آیا بارہ ربیع الاول ڈیگی بھلا رو آ پیدا کیو اللہ بانجو محبوبا پیارو آ مٹھڑو محمد آیو سندھی ہے سندھی پنجابی بہت سنی ہے اب سندھی بھی سنو نا سندھ والے سنتے پنجابی سندھ والے سنتے پنجابی تو پنجاب والے سنتے سندھی بھلی کرے آیا بھلی کرے آیا جی آیا نو جی آیا نو سندھی میں کہتے ہیں بھلی کرے آیا ذرا کہہ دو محبت سے بھلی کرے آیا بھلی کرے آیا ہو بھلی کرے آیا کرے بارہ ربیع الاول ڈیگی بھلا رو آ پیدا کیو اللہ پانجو محبوبا پیارو آ مٹھڑو محمد آیو صلی اللہ سب گایو دائی گلی ماں بھاگن واری بھاگن واری بس سبحان اللہ کہہ دو میں سمجھوں گا آپ کی سمجھ میں آ گیا دائی گلیما بھاگن واری بھاگن واری جہیں جی جگی تھئی روشن ساری روشن ساری او سونے جیے اکھ کھولی اللہ جی ڈنے لولی مٹھڑو محمد آیو صلی اللہ سب گایو مٹھڑو محمد آیو صلی اللہ سب گایو ہو بھلی کرے آیا بھلی کرے آیا ہو بھلی کرے آیا بھلی کرے آیا سب ہی منایو جشن ولادت جشن ولادت او مولا ساتے کیا عنایت کیا عنایت
او امت لے تھیو انعام سب نبیان جو امام مٹھڑو محمد آیو صلی اللہ سب گایو مٹھڑو محمد آیو صلی اللہ سب گایو بھلی کرے آیا بھلی کرے آیا سب جو بھلی کرے آیا بھلی کرے آیا امکے میں آیو نورِ الٰہی نورِ الٰہی کفر جی تھئی وئی ترت تباہی ترت تباہی او سونے نبی بت توڑیا سونے نبی بت توڑیا دین جا جھنڈا کھوڑیا مٹھڑو محمد آیو صلی اللہ سب گایو مٹھڑو محمد آیو صلی اللہ سب گایو عالم لے تھی آیو ارحمت آیو ارحمت علم ادب آئی پیار محبت پیار محبت ہو ملی سچے سرور کا قربان تھیا دل بر تا مٹھڑو محمد آیو صلی اللہ سب گایو بھلی کرے آیا بھلی کرے آیا ہو بھلی کرے آیا جبرائیل جے کے دے تھا سلامی دے تھا سلامی اونا جی قبولی گھائل غلامی گھائل غلامی ہو اللہ جو فرمانا نبی آخر زمانہ مٹھڑو محمد آیو صلی اللہ سب گایو مٹھڑو محمد آیو صلی اللہ سب گایو ویس رضا کر لکھ شکرانہ لکھ شکرانہ ویس رضا کر لکھ شکرانہ لکھ شکرانہ اساں کا جا آیوں دیوانہ آیوں دیوانہ او گھائل بھاگ کھلی رو او مرسل مٹھڑو ملی رو مٹھڑو محمد آیو صلی اللہ سب گایو مٹھڑو محمد آیو صلی اللہ سب گایو ایک دفعہ کہہ دیں بھلی کرے آیا بھلی کرے آیا سب مل کر بولو بھلی کرے آیا بھلی کرے آیا اللهم صل علی سیدنا محمد اللهم صل علی سیدنا محمد شان والا سونا نبی ساڈا لجپال شان والا سونا نبی ساڈا لجپال شان والا سونا نبی ساڈا لجپال جھولیاں ہنیریاں تے رحمتاں سنبھالیا او جھولیاں ہنیریاں تے رحمتاں سنبھالیا بجھیاں نا دیواں جیڑا نبی سونے بالیا بجھیاں نا دیواں جیڑا نبی سونے بالیا شان والا سونا نبی ساڈا لجپال شان والا سونا نبی ساڈا لجپال بولو اللہم صلی علی سیدنا محمد
محمد اللهم صل على سيدنا محمد نام نبی دے نال سڈی جان تے پہچان ہے جان تے پہچان ہے جان تے پہچان ہے اس نام نال ساڈا نام تے نشان ہے نام تے نشان ہے نام تے نام نال ساڈی جان تے پہچان نام نبی دے نال ساڈی جان تے پہچان اس نام نال ساڈا نام تے نشان ہے سانوں تے حضور دیاں نسبتاں نے پالیا شان والا سونا نبی ساڈا لجپال ہے شان والا سونا نبی ساڈا لجپال ہے اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد کائنات وچ ساڈا سونا بے مثال ہے سونا بے مثال ہے سونا بے مثال ہے اس دا سارا رہنا ساڈے نال نال ہے ساڈے نال نال ہے ساڈے نال ہے ہاں کائنات وچ ساڈا ساڈا سونا بے مثال ہے اس دا سہارا رہدا ساڈے نال نال ہے جدوں اسی ڈگے سانوں اس نے سنبھالیا شان والا سونا نبی ساڈا لجپال ہے شان والا سونا نبی ساڈا لجپال ہے اللہم صلی علی سیدنا محمد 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 برکتاں تیرے رحمتاں دا انت نہیں حساب نہیں انت نہیں حساب نہیں انت نہیں حساب نہیں اور روزے سونے نبی دا کتے بھی جواب نہیں کتے بھی جواب نہیں کتے بھی جواب نہیں ہاں برکتاں تیرے رحمتاں دا انت نہیں حساب نہیں روزے سونے نبی دا کتے بھی جواب نہیں سارا جگ اکھیاں نے ویکھیاں تے بھالیا شان والا سونا نبی ساڈا لجپال ہے شان والا سونا نبی ساڈا لجپال ہے اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد کنوں میرے آقا بابو کنے میرے آقا بابو ساڈے لئی رونا ہے کنے میرے آقا بابو ساڈے لئی رونا ہے ساڈے لئی رونا ہے ساڈے لئی رونا ہاں او دے جے آس سخی کوئی ہویا اے نا ہونا ہے ہویا اے نا ہونا ہے ہویا اے نا ہونا ہے کنے میرے آقا بابو ساڈے لئی رونا ہے او دے جے آس سخی کوئی ہویا اے نا ہونا ہے سوالی جتھے بوہے اتوں ٹالیا شان والا سونا نبی ساڈا لجپال ہے شان والا سونا نبی ساڈا لجپال ہے اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد سونے پیچھے سارا غم دکھ سہنا ہے غم دکھ سہنا ہے غم دکھ سہنا ہے عاشقا ظہوری کدو ٹھنڈا وہ کے بیڑا ہے ٹھنڈا وہ کے بیڑا ہاں ٹھنڈا وہ کے بیڑا ہے بارش
شادی تو کیا ہوا ان کے عاشق کہاں ٹھنڈے بیٹھیں گے اس سونے پیچھے انا سارا غم دکھ سینا ہے عاشقا ضروری کدو ٹھنڈا ہو کے بہنا ہے جنوانوں بچھوڑے والی اگ نے ابالیا شان والا سونا نبی ساڈا لج پالے شان والا سونا نبی ساڈا لج پالے اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد ایک واری گج مچ کے بولو کہ شان والا سونا نبی شان والا سونا نبی شان والا سونا نبی ساڈا لج پالے ساڈا لج پال اس لیے کہتا ہوں عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار عشق کے رنگ میں رنگ جائے جب افکار تو کھلتے گے غلاموں پہ وہ اسرار کے رہتے گے وہ تو سیکھو سنا عشق ابرار میں کر لے زگو غربار عشق کے رنگ میں رنگ جائے جب افکار تو کھلتے گے غلاموں پہ وہ اسرار کے رہتے گے وہ تو سیکھو سنا عشق ابرار میں کر لے زگو غربار عشق کے رنگ میں رنگ جائے جب افکار تو کھلتے ہیں غلاموں پہ وہ اسرار کے رہتے ہیں وہ تو سیکھو سنا عشق ابرار میں گر لے لگو دربار ورنہ وہ سید علی نے سبھی گاؤں کی امیل قدی غاشمیوں متنبیوں عربیوں قرشیوں مدنی اور کہاں ہم سے گناہگار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار آرزو یہ ہے قدموں کی چمک چاند ستاروں میں نظر آئے جدھر سے وہ گزر جائے وہ ہیرا چمک جائے دمک جائے مہر جائے بنے رونق گلزار عشق کے رنگ بے رنگ جاؤ میرے یار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار عشق کے رنگ میں رنگ جائے مغاجروں کے پختون بلوچیوں کے پنجابی کے گجراتی کے بنگالی کے میمنوں کے ہندی ہو کے سندھی کسی خطے کی قبیلے کی زبان اس سے نہیں کوئی سروکار رنگ میں رنگ جائے مغاجروں کے پختون بلوچیوں کے پنجابی کے گجراتی کے بنگالی کے مامنوں کے ہندیوں کے سندھی کسی خطے کی قبیلے کی زبان اس سے نگے کوئی سروکار او جامائے عشق محمد جو پہن لیتا ہے ہر خار کو وہ پھول بنا لیتا ہے دنیا کو جھکا لیتا ہے کرتا ہے زمانے کو محبت کا شکار عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار بولو نا عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار جس کو رنگ نہ آئے وہ بولے عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار ظاہر بولے گا تو شرم اٹھے گی شرم جائے گی تو رنگے گا انشاءاللہ بولو عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار شرمانا تو کسی اور کام میں شرماؤ حضور کے ذکر میں کائے کی شرم بولو عشق کے رنگ میں رنگ جاؤ میرے یار ایک شہنشاہ نے بخشے جو سمرقند و بخارا کسی محبوب کے رخسار کے دل پر مگر اے سید عالم تیری ناموس تیری عظمت پر سبحان
ایک شیگن شاغ نے بخشے جو سمرقند و بخارا کسی محبوب کے رخسار کے دل پر نہ کرے سید عالم تیری ناموس تیری عظمت پر اے رسول عربی اے رسول عربی ایک نہیں لاکھوں ہیں اے رسول عربی ایک نہیں لاکھوں ہیں قربان گاگے عشق کے ہر کوچہ و بازار میں سر اپنا ہتھیلی پہ لیے پھرتے ہیں کرنے کو نثار یا رسول اللہ تیرے جاگنے والوں کی خیر یا رسول اللہ تیرے جاگنے والوں کی خیر یا رسول اللہ تیرے جاگنے والوں کی خیر سب غلاموں کا بنا ہو سب غلاموں کا بنا ہو سب کرے تب کی سیر یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر یا رسول اللہ تیرے چاہنے والے کی خیر یا رسول اللہ تیرے چاہنے والے کی خیر اس سپاہی کا بھلا ہو اس سپاہی کا بھلا ہو وہ کرے تیبا کی سیر یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت مسلم زندہ ہے بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت مسلم زندہ ہے ان پر مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر صلوات و سلام علیکا یا رسول اللہ صلوات و سلام علیکا یا رسول اللہ یا رسول اللہ کے نعرے سے غم کو پیار ہے یا رسول اللہ کے نعرے سے غم کو پیار ہے ہم نے یہ نعرہ لگایا اپنا بیڑا پار ہے یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر الصلاۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ نور والا آیا ہے اور نور لے کر آیا ہے نور والا آیا آپ کو پتا جب بچہ پیٹ میں ہوتا ہے نا ماں کے پیٹ میں تو اس کو غذا کہاں سے ملتی ہے یہاں سے نہیں وہ غذا گندا خون ہوتی ہے وہ ناف سے ملتی ہے منہ اللہ نے اللہ کے ذکر کے لیے بنایا ہے چونکہ وہ غذا گندا خون ہوتی ہے نا اس لیے کہاں سے ملتی ہے ناف سے لی جاتی ہے ہر ایک لیکن ہمارے آقا کے شان ناف بریدہ بدا ہوئے نور والے آقا ہے نا نور والے آقا حضرت بی بی آمینہ فرماتی رضی اللہ تعالی عنہ حضور کی والدہ ماجدہ مخدومہ کائنات فرماتی ہیں کہ سب سے پہلے جو ولادت کا وقت تھا پہلے نور نکلا اور وہ نور ایسا نور نکلا کہ میں نے گھر میں بیٹھے بیٹھے شام کے محلات دیکھ لیے دیکھیے یہ جو لائٹ جل رہی ہے لائٹ اس پر بھی نور کا اطلاق ہوتا ہے لیکن یہ نور کون سا نور آپ جانتے ہیں یہ ادھر سے پاور نکلے گیا بس جسم سے پار ہوتا ہے وہ اور پار ہو کر پھر ایک پلیٹ لگتی ہے اس پر اس کا آ جاتا ہے سب کچھ آج کل تو بڑا جدید ہے ڈائریکٹ دیکھتے ہیں اس کو اور ایک الٹرا ساؤنڈ والا بھی ہے اندر میں کیا ہو رہا ہے سب دیکھ رہے ہیں
نور کی سائنس کہتی ہے کہ قسمیں ہوتی ہیں. سائنس کہتی ہے کہ اگر نور نمبر سکس, نور نمبر سکس اگر کسی پہاڑ پہ مارا جائے تو وہ پہاڑ کو ٹرانسپیرنٹ کر دے گا. یہ سائنس کہہ رہی ہے اگر نور نمبر سکس جو ہے وہ پہاڑ پہ پڑے تو پہاڑ کو ٹرانسپیرنٹ کر دے گا. آگے پیچھے دیکھو کیا ہے, محبوب کی ولادت مکے میں ہوئی. سمجھانے کے لیے اگر اسی جگہ پر 10,000 فٹ کی بلندی پہ چڑھ کے بندہ یوں مائکروسکوپ لگا, مائکروسکوپ ہوتا نا, اس سے بھی دیکھے تو کیا نظر آئے گا محلہ شام کے. فرماتی ہیں مجھ سے سب سے پہلے نور نکلا, اور وہ نور ایسا نور کہ گھر میں بیٹھے بیٹھے شام کے محلات دیکھے. نور والا آیا گئے, وہ نور لے کر آیا گئے, سارے عالم میں دیکھو کیسا نور چھایا گئے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. جب تلک یہ چاند تارے جھلملاتے جائیں گے, جب تلک یہ چاند تارے جھلملاتے جائیں گے تب تلک جشن ولادت ہم مناتے جائیں گے. سرکار کی آمد مرحبا, دلدار کی آمد مرحبا, ذرا جھوم کے بولو مرحبا, ذرا جھوم کے بولو مرحبا, شرمانا چھوڑو مرحبا, سب جھنڈے لہرا کر بولو مرحبا. نور والا آیا ہے, نور لے کر آیا ہے, نور والا آیا ہے, نور لے کر آیا ہے, نور والا آیا ہے, نور لے کر آیا ہے, سارے عالم میں دیکھو کیسا نور چھایا ہے. بولو الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. جو ایک بار درود پڑھتا ہے اللہ کی 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں, 10 گناہ معاف ہوتے ہیں, 10 درجات بلند ہوتے ہیں. ذرا سوچو تو سوئی کتنی نیکیاں لے گئے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد, وہ اور ہوں گے, وہ اور ہوں گے کہ جن کے مرنے کے بعد ڈاکٹر کہتے ہیں کہ لاش کا منہ نہ دیکھا جائے, طبی نقطۂ نظر سے نہ دیکھا جائے, بچے تو بالکل بھی نہ دیکھیں, بچے تو بالکل بھی نہ دیکھیں, ڈر جائیں گے. جن کے مرنے کے بعد ڈاکٹر کو سرٹیفکیٹ دینی پڑتی ہے کہ منہ نہ دیکھنا, وہ کام ایسے کر کیے ہوتے تو یہ نوبت ہی نہ آتی نا. لیکن الحمدللہ میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد, میرا لاشا بھی کہے گا الصلاۃ والسلام. نور والا آیا ہے, نور لے کر آیا ہے, سارے عالم میں دیکھو کیسا نور چھایا ہے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. مومنوں اتے ادب ہے آمد محبوب رب ہے,
مومنو وقت ادب گئے آمد محبوب رب گئے جائے آداب و طرب گئے آمد شاہ عرب ہے مرحبا بولو مرحبا مرحبا جھوم کر ہاں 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 بولو مرحبا شادیاں نے بت لگے کلمہ سنانے بج رہے ہیں شادیاں نے بت لگے کلمہ سنانے ہر زباں پر ہے ترانے آمد شاہ عرب گئے مرحبا بولو مرحبا مرحبا جھوم کر ہاں بولو مرحبا جا بارہویں تاریخ آیا آمنا بی بی کا جایا آمنا بی بی کا جایا بارہویں تاریخ آیا صبح کے صادق نے سنایا صلوات اللہ علیہ کا مرحبا بولو مرحبا مرحبا جھوم کر بولو بولو مرحبا حسین مرعبا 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 یا نور عین مرعبا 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 جد الحسین مرعبا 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 یا نور عین مرعبا پر نور گئے زمانہ صبح گئے شب ولادت پر نور گئے زمانہ صبح گئے شب ولادت پردہ اٹھا دے کس کا صبح شب ولادت مرحبا مرحبا جلد الحسین مرحبا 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 یا نور عین مرحبا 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 جلد الحسین مرحبا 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 یا نور عین مرحبا دل جگمگا رہے ہیں قسمت چمک اٹھی گئے دل جگمگا رہے ہیں قسمت چمک اٹھی گئے دل جگمگا رہے ہیں قسمت چمک اٹھی ہے پھیلا نیا اجا
جانا صبح شب ولادت مرحبا مرحبا جد الحسینی مرحبا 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 یا نور عینی مرحبا سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھیں ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھیں فرشتوں کی سلامی دینے والی فوج گاتی تھی جناب آمنہ سنتی تھی یہ آواز آتی تھی گھر آمنہ دے ہو گئی آمد حضور دی گھر آمنہ دے ہو گئی ہے گھر آمنہ دے ہو گئی آمد حضور دی ویکھن فرشتے آپ دا رخسار آ گئے بھر لو کرم نل جو جھولیا ہے بھر لو کرم نل جھولیا جا منگتے ہو بھر لو کرم نل جو جھولیا ہے بھر لو کرم نل جھولیا ہے بھر لو کرم نل جھولیا جا منگتے ہو رحمت لٹاون دو جگ دے سردار آ گئے خوشیاں دا میلا آ گیا ہے خوشیاں دا میلا آ گیا غم دور ہو گئے خوشیاں دا میلا آ گیا غم دور ہو گئے دکھیاں دلاں تے چین تے قرار آ گئے سارے پڑھو درود رچ سرکار آ گئے دنیا تو جہان دے مختار آ گئے جس آقا کی آمد کا جشن منانے کے لیے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں اور جن کی آمد کے گیت گا رہے ہیں جن کی آمد کی خوشیاں منا رہے ہیں اسی آقا نے فرمایا ہے کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے اگر نماز میں سستی ہے تو یہ نہیں چلے گا اور آج عہد کرنا پڑے گا کہ انشاءاللہ آج نفل میں آئیں تو یہ عہد کر کے اٹھیں گے کہ آج کے بعد کبھی بھی جان بوجھ کر نماز نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ کہیں آج کے بعد کبھی بھی جان بوجھ کر نماز نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ نماز کو پکڑ لیں نماز کو پابندی سے پڑھیں آقا علیہ السلام پر درود کی کثرت کریں انشاءاللہ بیڑا ہی پار بیڑا ہی پار انشاءاللہ بیڑا پار مولا کائنات کا ذکر کرنا ہے آپ وہ سخی ہیں وہ سخی ہیں کہ منگتا جو بھی مانگے مولا کائنات عطا کرتے ہیں جس جس کا ایمان ہے ذرا ہاتھ بلند کرے سب کا ایمان سادات بیٹھے نعرہ حیدری نہیں آواز آ رہی اور اونچی اب ذرا جھنڈے بھی نجف کی گلی کی جانب لہراتے ہوئے علی علی کی صدا لگانی ہے من کنت مولا علی علی کہیے اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا راوی ہیں آقا کا فرمان ہے جو بندہ علی علی کرتا ہے اللہ اسے عبادت کا ثواب عطا کرتا ہے اور میں ایک نقطہ دینا چاہتا ہوں اگر نقطہ سمجھ میں آئے تو سبحان اللہ بھی کہنا ہے اور علی علی بھی کہنا ہے نقطہ یہ ہے علی وہ سخی ہیں وہ سخی ہیں اب سنیے ذرا سخی کسے کہتے ہیں آپ سبحان اللہ کہیے میں آپ کو سخی کے معنی بتاتا ہوں ایسے نہیں مل کے ذرا کہیے سبحان اللہ اور اونچی کہیے سبحان اللہ سخی کے معنی یہ ہیں کہ مانگنے والا کسی سخی کے در پہ آئے تو سخی ایسا اسے نوازے
کہ وہ خود دینے والا ہو جائے اسے سخی کہتے ہیں. یہ سخی کے معنی ہیں. اب سنیے, لوگ کہتے ہیں کہ حاتم طائی سخی ہیں. میں کہتا ہوں نانا وہ سخی نہیں ہیں. منگتا ایک دروازے پہ آتا تھا, اسے بھیک ملتی تھی, اس کا من نہیں بھرتا تھا, دوسرے پہ چلا جاتا تھا, بھیک پھر ملتی تھی, جی پھر نہیں بھرتا تھا, تیسرے پہ چلا جاتا تھا, حتیٰ کہ 40 دروازے تھے اس کے محل کے, ہر دروازے سے بار بار مانگتا مگر پھر بھی اس کی حاجت پوری نہ ہوتی. آ میں تجھے سخی کے در پہ لے کے جاتا ہوں. ایک منگتا آیا ہے, کہتے مولا روٹی چاہیے, غلام ہے کمبر, کمبر جا کے مولا سے کہتا ہے آقا ایک نوکر آیا ہے, غلام آیا ہے روٹی مانگ رہا ہے, میرے اور تیرے علی نے فرمایا کہ روٹی دے دے. کہا آقا روٹی تو کچاوے میں ہے. کہا کچاوا دے دے. آپ کی سبحان اللہ بتائے گی کہ آپ کو سخی کے معنی سمجھ لگے ہیں. سبحان اللہ کی آواز ذرا مل کے محبت کے ساتھ ہاتھ اٹھائیے نا, دونوں ہاتھ علی کے در کے, علی کے در کے دروازے پہ ذرا کشکول بنا کے اٹھائیے نا. امیر ہو غریب ہو مل کے ذرا بلند آواز میں سبحان اللہ بھی آواز آئے نا, اور اونچی کہیے سبحان اللہ. کہا مولا روٹی چاہیے, کمبر کو کہا روٹی دے دو. کہا آقا کچاوے میں ہے. کہا کچاوا دے دو. کہا کچاوا اونٹ پہ ہے. کہا اونٹ دے دو. کہا اونٹ قطاروں میں ہے. تیرے اور میرے علی نے کہا اسے اونٹوں کی قطار ہی دے دو, اونٹوں کی قطار ہی دے دو. جاگیے ذرا تھوڑا سا ہوش کیجیے. عزیزان محترم کمبر نے مہار چھوڑی بھاگ گیا. 3 دن کے بعد واپس آیا. تیرے اور میرے علی نے پوچھا کمبر کہاں گیا تھا. کہا مولا ڈر گیا تھا. ڈرا کیوں تھا مولا؟ اسی لیے تو بھاگ گیا تھا. بھاگا کیوں تھا مولا؟ ڈر جو گیا تھا. ہوا کیا؟ تیرے اور میرے کمبر نے کہا مولا کائنات سے کہا مولا غلام روٹی لینے کے لیے آیا, آپ نے اونٹوں کی قطار دے دی, مہار میرے ہاتھ میں تھی, مجھے تو یہ ڈر تھا کہ آپ کی رحمت کا سمندر جو تھا جوش میں تھا, کہیں آپ یہ بھی نہ کہہ دیتے کہ اے کمبر تو بھی ان کے ساتھ ہی چلا جا, تو بھی ان کی نوکری کر. پتا چل گیا نا یہ وہ در ہے, روٹی مانگنے آیا تھا, اونٹوں کی قطار لے کے گیا. آؤ آج سادات نے جو محفل سجائی ان کے بابا کا ذکر اور محمد آصف چشتی صاحب کے لیے نعرے, دونوں ہاتھ بلند ہوں گے, دونوں ہاتھ بلند کیجیے. اب بول گے علی علی, ہاں علی علی, ہاں علی علی, نعرہ حیدری. من کنت مولا, آواز آئے نا, آواز آئے, نجف کی گلی تک جائے, جتنا زور ہے لگائیے نا, اور اونچی آواز بڑھ جائے آپ کی بھی, اور انشاءاللہ میرے ساتھ محترم بڑھ رہے. من کنت مولا, من کنت مولا, عبادت ہے. اتنی لمبی تمہید آپ کو عبادت میں لانے کے لیے چکی ہے. کہیے ذرا من کنت مولا, من کنت مولا, من کنت مولا, ہم سب کا مولا, تفسیر قرآن کی, تنویر امام کی, طیبی طاہر, حسنین کا والد, مقبول کا شوہر, جوہر ہی جوہر, وہ ایک سچائی, سرکار کا بھائی, سچا خلیفہ, سب کا وظیفہ, ہے پیار والا, تلوار والا, تلوار والا, کعبے میں ولادت, مسجد میں شہادت, ہم سب کی عبادت, سن جان پیارا, سر سب دا نارا, دم بست کلندر, دم بست کلندر, میرے دل دے اندر, میرے دل دے اندر, سن جان پیارا, سر سب دا نارا, بہار والا, سر زور سے والا, لہرا کے والا, عبادت تیری, عبادت میری, دم بست کلندر, دم بست کلندر, میرے دل دے اندر, میرے دل دے اندر, جب
تو کہہ رہی ہے دوستو صدا مگن رہا کرو تو دل کہے کہا کرو کسی کی مت سنا کرو علی علی کیا کرو علی علی کا علی کا عشق تو آخری رباعی علی کا عشق تو مقدر سنوار دیتا ہے علی کا بغض تو چہرہ بگاڑ دیتا ہے اور تو اس کے ذکر کو ادنا نہ سمجھ اے منکر ارے علی تو وہ ہے جو ایک ہاتھ سے ایبر اکھاڑ دیتا یا رسول اللہ عزیزان محترم میں آصف بھائی سے قبل میری حاضری ہو گئی گلدستہ میں نے پیش کر دیا میرے پاکستان کا بہت معروف نام قبلہ حمدانی صاحب ذکر کر رہے تھے آپ سے قبل مدثر احمد حمدانی صاحب پاکستان ریڈیو ٹیلی ویژن کا بہت بڑا نام مرکزی نام میں ملتمس ہوں کہ آپ اپنی حاضری سرکار کی بارگاہ میں پیش کریں اس کے بعد صرف مجھے اعلان کرنا ہوگا اپنے محترم بھائی کا نام لینا ہے اور پھر انشاءاللہ یہ محفل جو ہے یہ اور عروج پہ جائے گی انشاءاللہ تو بات یہ ہے کہ ہم آقا کے محتاج ہیں نعت خوانی کریم آقا کی ہم کرتے ہیں آپ نے شخصیت کو نہیں دیکھنا بلکہ کلام کو دیکھیں گے تو پھر یقیناً مزہ آئے گا تو شخصیت کو سننے والے ٹھیک ہے اپنی جگہ وہ بھی ایک حیثیت رکھتے ہیں مقام رکھتے ہیں مگر ساتھ ساتھ کلام پہ زیادہ ترجیح ہونی چاہیے تاکہ اللہ رب العزت پیارے پیارے ثنا خانوں کو اور زیادہ جو عزتیں عطا فرما رہا ہے اور زیادہ مقام جو عطا کیا ہے ہم بھی تمام ثنا خانوں کی رسپیکٹ کریں مدثر احمد حمدانی صاحب کا پاکستان میں ایک نام ہے بچپن سے حضور کی نعت خوانی کر رہے ہیں میں ملتمس ہوں کہ آپ بارگاہ رسالت مآب میں اپنے حسین انداز میں نذرانے عقیدت پیش کرنے کی سعادت اللہ علیک یا رسول اللہ پڑھیے وسلم علیک یا حبیب اللہ ادب یہ ہے جہاں ان کا نام آ جائے تو سب لبوں پہ درود و سلام آ جائے تو سب لبوں پہ درود و سلام آ جائے پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا نبی
حبیب اللہ. ایک بڑا شعرہ آفاق کلام حضور کی آمد کے حوالے سے دو اشعار اس کلام سے میں پڑھتا ہوں, مل کر آپ بھی میرا ساتھ دیجیے, محبت سے پڑھیے. فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں سبھی دے مناؤ حضور آ گئے ہیں, اٹھو بے سہاروں چلو غم کے مارو خبر یہ سناؤ حضور آ گئے ہیں, حضور آ گئے ہیں, حضور آ گئے ہیں, حضور آ گئے ہیں, حضور آ گئے ہیں. انوکھا نرالا وہ ذیشان آیا, وہ سارے رسولوں کا سلطان آیا, انوکھا نرالا وہ ذیشان آیا, وہ سارے رسولوں کا سلطان آیا. ارے بادشاہ ہو ارے گج کلا ہو, نگاہیں جھکاؤ حضور آ گئے ہیں. ہوا چار سو رحمتوں کا بسیرا, اجالا اجالا سویرا سویرا, حلیمہ کو پہنچی خبر آمنہ کی, میرے گھر میں آؤ حضور آ گئے حضور آ گئے ہیں, حضور آ گئے ہیں, حضور آ گئے ہیں, حضور آ گئے ہیں. مر کے اپنی ادا امر ہو جاؤں, مر کے اپنی اداؤں پہ امر ہو جاؤں, ان کی دہلیز کے قابل میں اگر ہو جاؤں, ان کی دہلیز کے قابل میں اگر ہو جاؤں. زندگی نے تو سمندر میں مجھے پھینک دیا, زندگی نے تو سمندر میں مجھے پھینک دیا, اپنی مٹھی میں وہ لے لے تو گوہر ہو جاؤں, اپنی مٹھی میں وہ لے لے تو
گوہر ہو جاؤں اور ضرب دوں خود کو جو ان سے تو لگوں لا تعداد ضرب دوں خود کو جو ان سے تو لگوں لا تعداد اور وہ جو مجھ میں سے نکل جائے تو صفر ہو جاؤں وہ جو مجھ میں سے نکل جائے تو صفر ہو جاؤں اور آرزو اب تو مظفر جو کوئی ہے تو یہ ہے کہ جتنا باقی ہوں مدینے میں بسر ہو جاؤں بس ان کی دہلیز کے قابل میں اگر ہو یا رسول اللہ وسلم علیک یا ہر روز شب فرقت کا جنون تڑپاتا ہے ہر روز شب تنہائی میں فرقت کا جنون تڑپاتا ہے دل مجبوری پہ روتا ہے جب یاد مدینہ آتا ہے دل مجبوری پہ روتا ایک ہوک اٹھے میرے سینے سے آئے پیغام مدینے سے ایک ہوک اٹھے میرے سینے سے آئے پیغام مدینے سے سرکار کرم کی بھیک ملے سرکار کرم بھیک ملے میں سائل ہوں تو داتا ہے ہر روز شب تنہائی میں فرقت کا جنون تڑپا آتا ہے
دل مجبوری پہ روتا ہے جب یاد مدینہ آتا ہے دل مجبوری پہ روتا ہے اور آخری کلام آصف بھائی بھی کافی دیر سے تشریف فرما ہے ماں کی عظمت اور شان کے حوالے سے بھائی نے حکم فرمایا اس دعا کے ساتھ کہ جن کے والدین سلامت اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے ان کی دعائیں لینے کی توفیق عطا فرمائے اور جن کے چلے گئے والد یا والدہ اللہ تعالی ان کی مغفرت فرمائے ان کی قبور کو تا حد نگاہ کشادہ فرمائے میرے آقا فرمایا کہ کر لو خدمت مادی جس نے کعبہ تکنا ہو صورت مادی جس جس کعبہ تکنا ہو تک لے صورت مادی ماما باجوں کیڑا سجنوں چبدا تے درد ماما نوں کنڈا جے پتر نوں چبدا تے درد ماما نوں ماں دا سایا برکت والا تے ماں جے رحمت رب دی ہر شے جگتے مل جاندی ہے پر ماں کتے نہیں لبدی کملی والے دی ماں تو میں صدقے جدی ماں وچوں شان اجری تے کملی والے دی ماں دا صدقہ ربا بخش دیوی ماں میری کملی والے دی ماں دا صدقہ ربا بخش دیوی ماں میری تے اے ہو دعا مولا نہ مرن کسے دیا ماما ماں دے پیرا تھلے جنت تے ماما ٹھنڈی
مادے پیرا تھلے جنت تے ماما ٹنڈی سبحان اللہ ماشاءاللہ آج گزارش کروں گا اب ذرا تھوڑا سا ذہنی طور پہ تیار ہو سننے کے لیے تو پھر انشاءاللہ وہ آپ کو سنائیں گے محترم محمد آصف چشتی اور ان کے برادران اپنے حسین رنگ میں اپنی پیاری کمپوزیشن میں جو طرزیں آپ نے تیار کی ان میں سے آج آخر میں دیکھتے ہیں کہ ہمیں کیا سناتے ہیں اور پھر اسی حاضری میں ہی ہم درود و سلام کے لیے کھڑے ہو جائیں گے آخر میں سیدزادے سے ہی میں التجا کروں گا کہ وہ دعا کریں گے سلطانی ساؤنڈ سسٹم والے ماشاءاللہ ایک نام رکھتے ہیں صرف لاہور میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں اس وقت ساؤنڈ کے حوالے سے اور محفل نعت میں عقیدت اور محبت کے حوالے سے جو نام ہے وہ نام سلطانی ساؤنڈ ہے کراچی بھی جاتے رہتے ہیں اور بھی دیگر شہروں میں شہر سے باہر تو ایک چھوٹی سی بات ہے محترم بھائی کامران کو بیرون ممالک بھی آپریٹنگ کے لیے دعوت دی جاتی ہے اور جہاں تک رہا اس میں کوئی شک نہیں ہے جہاں تک رہا مووی کیمرے ہمایوں صاحب جو ہیں وہ آپریٹ کرتے ہیں اور ایک ایک لفظ پہ ان کی نظر ہوتی ہے جب مدینے کی بات ہوتی ہے تو فوراً آقا کا در و دیوار آ جاتا ہے جب نجف کی گلی کا تذکرہ ہوتا ہے تو نجف کی گلی سامنے آ جاتی ہے امام عالی مقام کا ذکر ہوتا ہے تو امام حسین کا روضہ اس کی زیارت کروا دیتے ہیں یہ بھی اپنی عقیدت اس حوالے سے پیش کرتے رہتے ہیں میں سلوٹ پیش کرتا ہوں عقیدت اور محبت سے سلطانی ساؤنڈ سسٹم والوں کو اور فرید بک سٹال بہت بڑا نام ہے کتابت کے حوالے سے اردو بازار میں رجسٹرڈ نام ہے جو پوری دنیا میں معروف ہے عزیزان محترم سادات کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے محمد آصف چشتی اور ان کے برادران سے میں ملتمس ہوں کہ اپنی خوبصورت آواز میں اور خوبصورت اپنے پڑھے ہوئے آپ کے جو کلام ہیں ان میں سے آج ربیع النور کی بہاروں کے حوالے سے عوام الناس کو کریم آقا کا ذکر سنائے آپ ذرا مل کے ایک نعرہ لگائیں تاکہ ان کو ذہنی طور پہ پتا چلے کہ سننے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں اور یقیناً بھائی محمد اویس رضا قادری صاحب کے بعد اتنا مجمع جو اب تک بیٹھا ہوا ہے اس میں کوئی شک نہیں نہ تو عمرے کا ٹکٹ ہے نہ اس کے علاوہ کوئی قرآن اندازی ہے آپ بیٹھے ہیں تو سادات کی محبت میں اور محمد آصف صاحب کو سننے کے لیے یہ ایک زندہ اور جاوید دلیل ہے میرے بھائی کی کامیابی کی آؤ میں ایک نعرہ لگاتا ہوں آپ ساتھ دیجئے نعرہ تکبیر اور اونچی ذرا نعرہ رسالت اور اونچی ذرا نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ تحقیق نعرہ غوثیہ درود پاک کا نذرانہ پیش کیجیے بڑی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علی حبیب حبیب اللہ صلی اللہ دا حکم ہے صلی اللہ دا حکم ہے سب نو سنا دیو انج دا پڑھو درود مدینے پہنچا دیو پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علی حبیب اللہ پوچھ را نا پوچھ را
خلوت میں مجھے کیا کیا نظر آیا پلک جھپکی تو کملی اوڑھنے والا نظر آیا یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا بگڑے بھی بنا دیتا ہے یہ نام محمد پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سن لے میری دعا تو رہی نبی نا کری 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 نبی نا میری جونی بیچ خطاواں تو بخشن بار بڑا میری جونی بیچ خطاواں تو بخشن بار بڑا مجبور سوالے سخی تیرا دربار بڑا مجبور سوالے سخی تیرا دربار بڑا تیرے نبی دا واسطہ تیرے نبی دا واسطہ تیرے نبی دا واسطہ میرے مولا کر دے معاف خطا کمبڑ تیری بیچ جان میری بس چل لیے تیرے باچوں کوئی نہیں میرا تیری چوکھٹ بل لیے تیرے باچوں کوئی نہیں میرا تیری چوکھٹ بل لیے بس تیرے کرم دا آسرا بس تیرے کرم دا آسرا بس تیرے کرم دا ڈبتی بیڑی پار لگا تر ہی نبی نا کری نبی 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 کرم کماوڑ والے آسایا آج اس بلدا تیرا ماں میں کرم کماوڑ سایا آج سے بلدا تیرا ماں شرموں کی عملہ ولو مولا چچا کیڑا ماں شرموں کی عملہ ولو مولا چچا کیڑا ماں تیری رحمت کی کوئی حد نہیں کوئی حد نہیں تیری رحمت دی کوئی حد نہیں دام بے حد مولا تیرے گناہ تر ہی نبی نا کری نبی تر ہی نبی نا کری نبی تر ہی نبی نا کری نبی میرے مولا سن لے میری دعا
طيبة
چھیڑا تذکرہ مدینے کا آنکھ سے اشک ہو گئے جاری جب چلا قافلہ مدینے کا قافلہ مدینے کا یا بکریاں دا واڑا حلیمہ مینوں نال رکھ لے صاف کراں گی میں بکریاں دا واڑا حلیمہ مینوں نال رکھ لے تیریاں بکریاں نو اماں تیریاں بکریاں نو اماں تیریاں بکریاں نو پاواں گی میں چارا حلیمہ مینوں نال رکھ لے نال رکھ لے حلیمہ رکھ لے حلیمہ مینوں نال رکھ لے چلا تیرا جتھے جتھے چلے گے تو اوتھے اوتھے جاواں گی جتھے جتھے چلے گے تو اوتھے اوتھے جاواں گی نس کے بازاروں تیرا سودا بھی لے آواں گی نس کے بازاروں تیرا سودا بھی لے آواں گی تیرا کم کراں گی میں سارا حلیمہ مینوں نال رکھ لے تیرا کم کراں گی میں سارا حلیمہ مینوں نال رکھ لے تیریاں بکریاں نو پاواں گی میں چارا حلیمہ مینوں نال رکھ لے ہر شیر تو بعد تے ہر شیر تو پہلے ہر شیر تو بعد تے ہر شیر تو پہلے میں نام نامی اما حلیمہ بلند کراں گا کی کہنا ہے اما حلیمہ کی کہنا ہے تے جدو میں اے نام بلند کراں تسی اپنے ہتھاں نو بلند کرو بلند کر کے جنہ بلند تسی آکھو گے اللہ ٹاڈے حبیب دے اللہ اپنے حبیب دے صدقے ٹاڈے مقدر بلند کر دے میری دعا ہے کہ دونوں ہاتھوں نو بلند کر کے باہ واہ تے بلند آکھو کی حلیمہ اما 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 حلیمہ چلا تیرا والا گی تے روٹیاں پکاواں گی چلا تیرا والا گی تے روٹیاں پکاواں گی آمنا دے چلنا میں جھولا وی جھولاواں گی آمنا دے چلنا میں جھولا وی جھولاواں گی بس کراں گی میں سونے دا نظارہ حلیمہ مینوں نال رکھ لے بس کراں گی میں سونے دا نظارہ حلیمہ مینوں نال رکھ لے بولو اما حلیمہ اما کلام نو پڑھیا آج تو تین چار سال پہلے جدو میں پہلی دفعہ اس کلام نو پڑھیا مینوں نہیں سی پتہ میں اما حلیمہ سعدیہ دا نام ہے نامے بلند کراں گا تے میرے بخت اینے بلند ہو جان گے اج بین الاقوامی جگہ تے ملک و باہر بھی اگر جانا جانیا جا رہے نا وہ آصف چشتی صاحب کڑے والے جنہاں نے وہ حلیمہ مینوں نعرہ خلے کلام پڑھیا
میں کی پڑھا میرے سرکار نے میرے کو پڑھوا ہے تو جدو میں اما حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ بارگاہ دے وچ با آواز بلند کیا نا اما حلیمہ اما حلیمہ جدو میں صداواں بلند کیتیا جدو آپ کا تذکرہ کیتا تے آپ دے صدقے میرے درجات بھی بلند ہو گئے تے آؤ جڑا جڑا چاہتا ہے ساڈے درجات بلند ہو جان وہ دونوں ہتھاں نوں بلند کر کے آکھے گا کہ سہارا میں تیرے برتن بھی صاف کراں گی تیرے کپڑے بھی دھواں گی تیرے گھر کی صفائی بھی کراں گی میں تیرا سارا کام کراں گی بس تو مینوں اپنے نال رکھ لے جدو ساری دائیاں نے گلاں کر لیاں تے آخر تے ساری دائیاں رل کے کی آکھدیاں ہون گیاں سنو سننی حلیمہ تیری کلی سی ایک اکھاں دی سننی حلیمہ تیری کلی سی ایک اکھاں دی آ گیا اے سونا تیرے ہو گئی اے لکھاں دی آ گیا اے سونا تیرے ہو گئی اے لکھاں دی تیری گود وچ اماں تیری گود وچ اماں تیری گود وچ اللہ دا پیارا حلیمہ مینوں نال رکھ لے تیری گود وچ اللہ دا پیارا حلیمہ مینوں نال رکھ لے تیریاں بکریاں نوں پاواں گی میں چارا حلیمہ مینوں نال رکھ لے صاف کراں گی میں بکریاں دا واڑا حلیمہ مینوں نال رکھ لے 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 تیرا کیڑا مل لگدا حلیمہ مینوں نال رکھ لے حلیمہ
سے تمہارے آستانے سے زمانہ کیا نہیں پاتا تمہارے آستانے سے زمانہ کیا نہیں پاتا کوئی بھی در سے خالی مانگنے والا نہیں جاتا برد جھولی میری یا محمد میرے آقا برد جھولی میری یا محمد میرے آقا برد جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی نواسوں کا صدقہ ادا ہو میرے آقا نواسوں کا صدقہ ادا ہو سوالی برد جھولی صلی اللہ برد جھولی صلی اللہ برد جھولی برد جھولی برد جھولی تمہارے آستانے سے زمانہ کیا نہیں باتا تمہارے آستانے سے زمانہ کیا نہیں باتا کوئی بھی در سے خالی مانگنے والا نہیں جاتا برد جھولی میری تاجدار مدینہ برد جھولی لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی حق سے پائی ہے شان غریبی مرحبا دونوں عالم کے والے ہاں مرحبا دونوں عالم کے والے اس کی قسمت کا چمکے ستارہ اس کی قسمت کا چمکے ستارہ جس میں نظر کرم تم نے ڈالی برد جھولی میری تاجدار مدینہ برد جھولی میری تاجدار مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی ایسے بھائی بڑا خوبصورت شعر ساڈی نظر کر رہے ہیں شعر کے لکھتے ہیں برد جھولی میری تاجدار مدینہ برد جھولی میری تاجدار مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی شاہوں سے ملا ہے نہ تونگر سے ملا ہے اللہ کا عرفان اسی در سے ہی ملا ہے اللہ کا عرفان اسی در سے ہی ملا ہے اوروں کو ملا ہے تو مقدر سے ملا ہے ملا ہے تو مقدر سے ملا ہے مجھ کو تو مقدر بھی تیرے در سے ملا ہے برد جھولی میری تاجدار مدینہ برد جھولی میری تاجدار مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی جھولی میری تاجدار مدینہ برد جھولی میری تاجدار مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی میں نہ جاؤں گا خالی لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی میں خالی نہیں جاؤں گا تو مانگوں گا کیا آئیے اس بارگاہ میں حاضری کی طلب کرتے ہیں اس بارگاہ میں حاضری کی طلب کرتے ہیں ان ہاتھوں کو دعا بنائیے بلند کیجیے اس بارگاہ میں ان ہاتھوں کو بلند کیجیے دعا بنائیے میں صبر کر کہہ دیجیے کیا حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے برد جھولی میری تاجدار مدینہ برد جھولی میری تاجدار مدینہ لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی
آمد ہے میرے سرکار کی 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 آمد مناؤ آسیوں خوشیاں خدا کے یار کی آمد ہے میرے سرکار کی آمد ہے میرے سرکار کی آمد ہے میرے سرکار کی آمد ہے آپ کے ذوق کو سلام جو کھڑے ہوئے ہیں آپ کے ذوق کو سلام آپ بیٹھ گئے مگر اپنے ہاتھوں کو بلند کیجیے خود مت کھڑے ہو اپنے ہاتھوں کو یوں لہرائیں جیسے جھنڈے لہرائے جاتے ہیں جن کے پاس جھنڈے ہیں وہ جھنڈے لہرائیں گے جن کے پاس جھنڈے نہیں سرکار ان کے ہاتھوں کو سلامت رکھے اپنے ہاتھوں کو یوں لہرائیں جیسے جھنڈے لہرائے جاتے ہیں مل کر کہیے کیا میرے سرکار کی آمد ہے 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 مناؤ آسیوں خوشیاں خدا کے یار کی آمد ہے میرے سرکار کی آمد میرے سرکار کی آمد ہے میرے سرکار کی آمد ہے میرے سرکار کی آمد ہے عرب کی سرزمین پہ دیکھ رب کا نور آیا ہے عرب کی سرزمین پہ دیکھ رب کا نور آیا ہے تیرے ساری دنیا کے وہ کرنے دور آیا ہے تیرے ساری دنیا کے وہ کرنے دور آیا ہے دیوانو جھوم جاؤ دیوانو جھوم جاؤ نبیوں کے سردار کی آمد ہے میرے سرکار کی آمد ہے میرے سرکار کی آمد ہے میرے سرکار کی آمد ہے سرکار کی آمد ہے سرکار کی آمد سرکار کی آمد آقا کی آمد سونے کی آمد سب مل کر بولو شرمانا چھوڑو ذرا زور سے بولو اور زور سے بولو میرے سرکار کی آمد ہے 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 خدا کے نور کا جلوہ زمین پر جگمگایا ہے نور کا جلوہ زمین پہ جگمگایا ہے گلے باطل کے بت سارے وجد کعبے کو آیا ہے گلے باطل کے بت سارے وجد کعبے کو آیا ہے یہ بی بی آمنا یہ بی بی آمنا بولی میرے من ٹھار کی آمد ہے میرے سرکار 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 کی آمد ہے سرکار کی آمد مرحبا سرکار کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا سونے کی آمد مرحبا سر جھوم کے بولو مرحبا لہرا کر بولو لب جھوم کے بولو سر زور سے بولو سب تو اعلی مقام والا شان والا نبی سب تو اعلی مقام والا شان والا میرا نبی سب تو اعلی مقام والا شان والا میرا نبی سب تو اعلی مقام والا شان والا میرا نبی ساڈے ورگے نکمے آنو نبھاؤن والا میرا نبی ساڈے ورگے نکمے آنو نبھاؤن والا میرا نبی سب تو اعلی مقام والا شان والا میرا نبی دشمنا دے عطا کردا او میری آلی دعا کردا میرے مکہ چھڑ چلی اما کتے چلے ہو کیا مکہ چھڑ چلی اما ہویا کی
کیا مکے چ جادوگر آیا نام وہ محمد ہے جہاں انہوں ویختا وہ ہی ہو جاتا ہے میں تو ڈر تو مکہ چڑھ چلی اما دی گٹری نو کسے نے نہیں چکیا اما دی گٹری نو اما دی گٹری نو کسے نے نہیں چکیا تو جدو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے تو کی ہویا او گٹری مائی دی اپنے سر تے اٹھانے والا میرا نبی اے او گٹری مائی دی اپنے سر تے اٹھانے والا میرا نبی اے او سب تو اعلی مقام والا او شان والا میرا نبی اے او سب تو اعلی مقام والا او شان والا میرا نبی نماز علی دی قضا جے ہووے خدا دی حکمت دے نال سونا خدا دی حکمت دے نال سونا نماز علی دی قضا جے ہووے خدا دی حکمت دے نال سونا جدو مولا علی مشکل کشا شیر خدا رضی اللہ تعالی آپ دی جدو نماز قضا ہوئی نا تے کی ہویا توجہ اڈوبے سورج نو اڈوبے سورج نو پھر اثر تے لے آن والا میرا نبی اڈوبے سورج نو پھر اثر تے لے آن والا میرا نبی سب تو اعلی مقام والا شان والا میرا نبی سب تو اعلی مقام والا شان والا میرا نبی میرا سونا مدنی آقا بغیر گٹکو کھجور اگا رہے او چنن قدماں دے وچ بلا رہے ایک پیالہ ہوئے پینے والے ستر تو بہتر ہو اپنے ایمان نہ دسنا پیالہ ہوئے ایک پینے والے ہوں ستر تو بہتر پانی بھی اُنہ ہی جنہ پیالے چ اس تو زیادہ نہیں تے آیا کہ راج جان کے سارے اپنے ایمان نہ دسو نہیں نہیں رج سکتے پر میری سرکار دی بارگاہ جدو ایک پیالہ حاضر ہویا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پیالے چ اپنا دستے مبارک رکھیا تے صحابہ نے فرمایا ستر تو بہتر صحابہ سن فرمایا اے صحابہ آندے جاؤ ہویا کی او ایک پیالے تو کئی صحابہ رجوڑ والا میرا نبی اے او ایک پیالے تو کئی صحابہ رجوڑ والا میرا نبی اے او سب تو اعلی مقام والا او شان والا میرا نبی اے او سب تو اعلی مقام والا او شان والا میرا نبی اے تیر لگیا سی اکھ دا ڈیلا دلی تے رکھیا سی اکھ دا ڈیلا دلی تے رکھیا میرا ایک ایک شیر جرا ہے نا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے معجزات تے توجہ کر رہے ہو نا ایک ایک شیر جرا ہے نا سرکار دے معجزات تے جا رہے ہیں حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی آپ نو جنگ چ تیر لگ گیا قتادہ نو جنگ چ تیر لگ گیا سی اکھ دا ڈیلا تلی تے رکھیا ڈیلا تلی تے رکھ کے سرکار دی بارگاہ چ حاضر ہو گئے عقیدہ صحابہ دیکھو شفا ملنی تے ایسے درد تو ملنی آنکھو سبحان اللہ جدو سرکار دی بارگاہ چ حاضر ہوئے نا میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی دوائی یا کوئی پٹی نہیں کیتی کوئی مرم نہیں لائی کوئی دوائی نہیں لائی ہویا کی لواب لا کے آنکھو سبحان اللہ جنہ دا لواب شفائے روزے حشر شفاعت فرمان گے اپنے غلامہ دی شفاعت فرمان گے جڑا گج وج کے آکھے گا کی لواب لا کے او بگڑی اکھنو بنون والا میرا نبی لواب لا کے او بگڑی اکھنو بنون والا میرا نبی سب تو اعلی مقام والا شان والا میرا نبی سب تو اعلی مقام والا شان والا میرا نبی نبی نے برداشت کوئی نہیں کرنا کہ اپنی امت دا اگ چ سڑنا کہ اپنی امت دا اگ چ سڑنا نبی نے برداشت کوئی نہیں کرنا کی اپنی امت دا اگ چ سڑنا نبی نے برداشت کوئی نہیں کرنا تے بیلیو میں بھی برداشت کوئی نہیں کرنا کی بلا کہ اگر ہن با آواز بلند نہ آکھیا میرا نبی آکھو گے نا انشاءاللہ
شے سنو نبی نے برداشت کوئی نہیں کرنا اپنی امت دا اگ چڑھنا پھر جڑا امتی یہ با آواز بلند آکھے گا کہ او اپنی امت نو تپ دی اگ چوں بچاون والا تیرا نبی اے او اپنی امت نو تپ دی اگ چوں بچاون والا تیرا نبی اے او سب تو اعلی مقام والا شان والا تیرا نبی اے شیرا ذکر دا اے رو رو ارزان جے کول صد لو نارن مرزان کچھ لوگ مکے جانے پر مدینے نہیں جانے کہنا پے گا کہ وہ اپنے منگتے نو اپنے در تے وہ اپنے منگتے نو بار بار بلاندے نے وہ اپنے منگتے نو بار بار بلاندے نے وہ اپنے منگتے نو اپنے در تے بلاون والا تیرا نبی اے او اپنے منگتے نو اپنے در تے بلاون والا تیرا نبی اے سب تو اعلی مقام والا شان والا میرا نبی اے میرا نبی اے میرا نبی اے جوان غسل دیوا سرکار دے ویڑے نو ویڑے نو جوان غسل دیوا سرکار دے ویڑے نو جوان غسل دیوا سرکار دے ویڑے نو جوان غسل دیوا سرکار دے ویڑے نو ایک وار جے ایک وار جے ویکھ لوا انکار تے ویڑے نو ویڑے نو ایک وار جے ویکھ لوا انکار تے ویڑے نو ویڑے نو جوان نال غسل دیوا سرکار تے ویڑے نو ویڑے نو جوان نال غسل دیوا سرکار تے ویڑے نو میری قسمت بڑی انگلی لے جا تو مدینے نو میری قسمت بڑی انگلی لے جا تو مدینے نو تو میری انگلی پھڑ لے تے مینوں مدینہ شریف لے جا میں ہر ویلے مدینہ مدینہ کیوں کرنا ہے کیونکہ میں مر کے بھی نہیں چھڈنا کنے کنے نہیں چھڑنا اسی سارے نے نہیں چھڑنا کیونکہ میں مر کے بھی نہیں چھڑنا ہم خار دے ویڑے نو میں مر کے بھی نہیں چھڑنا ہم خار دے ویڑے نو میرے نو جوان نال غسل دیوا سرکار دے ویڑے نو میرے نو جوان نال غسل دیوا جھکتے نے ملائک بھی فرشتے بھی آ کے جھکتے پھر کیوں نہ آکھا جنت دا روپ دتا جنت دا روپ دتا بلکہ کہنا پے گا جنت ہی بنا چھٹیا سرکار دے ویڑے نو جنت ہی بنا چھٹیا سرکار دے ویڑے نو جنت اس در کے کیے جنت اس در کے کیے جنت دے انہاں دے گھر پئی ہے جنت سرکار دے قدماں وچ پئی ہے جنت دا روپ کیوں گئی آ میں کیا کہنا کی جنت جے بنا چھٹیا جنت ہی بنا چھٹیا جنت ہی بنا چھٹیا سرکار دے ویڑے نو ویڑے نو جوان نال
غسل دیوا سرکار دے بیڑے نو منڈار دے بیڑے نو دلدار دے بیڑے نو میں باہو نہیں سنیا ہوئے گا پیش کر رہے ہیں اللہ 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 الف اللہ چمبیلی بوٹی مرشد من وچ لائے ہو الف مرشد من وچ لائے ہو نفی اسبات دا پانی ملیا ہر رگے ہر جائے ہو اندر بوٹی مشک مجرا جان بلند تے آئی ہو جیوے مرشد کامل بابو جے ہے بوٹی لائے ہو منم غلام علی علی امام منست منم غلام علی ہزار جان گرامی فدا من كنت مولا هي من كنت مولا هي من كنت مولا يا علي تو مولا
علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی جنگل پہاڑ کہتے ہیں نادے علی علی جنگل پہاڑ کہتے ہیں نادے مشکل میری کو حل کرو مشکل میری کو حل کرو مشکل کشائے علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا جدھر بھی دیکھو علی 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 مولا مولا علی مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی مولا علی مولا نظام سارا زمانے بھر گا انہی کے صدقے سے چل رہا ہے نظام سارا زمانے بھر کا انہی کے صدقے سے چل رہا ہے نظام سارا زمانے بھر کا انہی کے صدقے سے چل رہا ہے یہ بات سچ ہے ہر ایک انسان علی کے لنگر میں پل رہا ہے علی مولا مولا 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 علی مولا آخری شعر تے جوم اٹھو مولا علی دے نام تے جومن والو شعر سنو سمجھ آئے تے جوم جانا شاید ایسے نہیں بغیر حکم علی مدعا نہیں ملتا بغیر حکم علی مدعا نہیں ملتا عبادتوں کا بھی ہرگز صلہ نہیں ملتا عبادتوں کا بھی ہرگز صلہ نہیں ملتا خدا کے بندوں سنو غور سے خدا کی قسم خدا کے بندوں سنو غور سے خدا کی قسم جسے علی نہیں ملتے خدا نہیں ملتا لفظوں میں علی نبضوں میں علی رم رم میں علی پرنم میں علی یاسین کی نور گواہی دے یاسین کے اجلے پن میں علی مولا علی مولا مولا علی مولا علی سلام جو ہے وہ پیش کیجیے مصطفیٰ جانِ رحمت لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام وہ غمارے وہ ہمارے
تیری قسمت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام اے خدا کے کرتا ہوں محفل پاک کی کامیابی پہ اور اس کے بعد کیونکہ ساری رات بھی لنگر شریف جاری رہا اور آخر میں پھر خصوصی طور پہ لنگر شریف کا اہتمام کیا گیا ہے سبھی احباب لنگر شریف تناول فرما کے جائیں دعا کے لیے شاہ صاحب آپ ہی بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم بارك على محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد يا الهي تیرا لاکھ لاکھ شکر اے مولا کریم آقا کی بارگاہ میں ہم نے درود و سلام دعائیہ انداز میں پیش کیا ہے اے مولا تیرے نام سے آج اس محفل پاک کا ہم نے آغاز کیا قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت ہوئی اس کے بعد تیرے محبوب کی پیاری پیاری نعتیں پڑھی گئیں تیری بارگاہ میں حمد پڑھی گئی اے مولا تیرے پیاروں کی بارگاہ میں تیرے نبی کے پیاروں کی بارگاہ میں اہل بیت کی بارگاہ میں مناقب پیش کی گئی یا الہی اس عظیم شان کاوش کو اپنی عظیم ترین بارگاہ میں قبول و منظور فرما اپنی عظیم ترین بارگاہ میں قبول و منظور فرما یا الہی اس محفل پاک کا ثواب ہدیاتن تحفاتن سرور کائنات فخر موجودات وجہ تخلیق کائنات آیا مقصد حیات جمیع البرکات جامع الحسنات منبع فیوزات مطلع انوار و تجلیات یعنی ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظیم بارگاہ میں پیش کرتے ہیں ہدیۃً تحفۃً پیش کرتے ہیں یا الہی قبول و منظور فرما یا الہی اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے بھی نبی اور جتنے بھی جلیل القدر رسول اس کائنات میں جلوہ افروز ہوئے تمام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا الہی اس کا ثواب ہدیۃً تحفۃً حضرت ابو بکر صدیق سے لے کے جتنے بھی ایک لاکھ اور کئی ہزار صحابہ ہیں یا الہی ان کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا الہی خصوص بالخصوص کربلا والے شہداء کی بارگاہ میں
ہدیہ تن تحفہ تن اور اس حال ثواب کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔